यूके इस्लामिक मिशन के ज़ेर-ए-एहतमाम कुरान पाक को जदीद और आसान अंदाज में सीखने के लिए यूरोपियन इस्लामिक सेंटर ओल्डहम में एक कोर्स का एहतमाम किया गया। मैनचेस्टर से देखिए एतजाज़ आसम चौधरी की ये रिपोर्ट। यूके इस्लामिक मिशन के तहत बरतानिया भर में कुरान पाक की मौजूदा दौर के तकाज़ों को मद्देनजर रखते हुए इसको जदीद और आसान तरीके से सीखने और समझने के लिए यूरोपियन इस्लामिक सेंटर में हफ्तावार कुरान कोर्स का एहतमाम किया गया। इस मौका पर हॉल में 3 बड़ी स्क्रीन्स लगाकर इसको सीखने वालों के लिए नुमाया किया गया। कुरान कोर्स को मारूफ कुरानी अलूम के माहिर डॉक्टर अब्दुल अजीज ने अपने मखसूस अंदाज में शुरका के सामने पेश किया। मीडिया से गुफ्तगू में डॉक्टर अब्दुल अजीज ने बताया कि इस कोर्स का मजमूई दौरानिया सिर्फ 20 मिनट है, जिसके दौरान एक आम आदमी कुरान पाक के अल्फाज और उनके मानी को बासानी समझ और पढ़ सकता है। This is the course on teaching how to understand the Quran using very simple techniques. And what we do is we use Salah as basics, namaz, because everybody knows Salah. And using those words from the Salah and simple spoken Arabic and interactive grammar teaching, which we call as TPI, total physical interaction, we teach 200 words which occur 40,000 times in the Quran, which means 50% words of the Quran. So that gives a confidence to us non-Arabs that inshallah we can understand the Quran, because people are always scared about Arabic and the terminology. So we don't go into terminologies, and there's a lot of action and interaction, perhaps as you have seen here, and people enjoy it. So it's an interactive and modern techniques based and very simple, which is based on Salah only, which everybody knows. कुरान कोर्स के इंचार्ज मौलाना मोहम्मद इकबाल ने कहा कि यूरोपियन इस्लामिक सेंटर से वाबस्ता और इतराफ से लोगों की एक ख्वाहिश थी कि इस तरह के प्रोग्राम तरतीब दिए जाएं। डॉक्टर साहब का ये दावा है कि जो ये 20 घंटे का कोर्स कर लेता है तो वो 50% जो कुरान है तो उसके अल्फाज को जान जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज इस कोर्स के अंदर इक्वली सब के लिए ये बेनिफिट्स है। बच्चे भी जो है, नौजवान भी शामिल हैं, ख़वातीन भी शामिल हैं, बूढ़े भी शामिल हैं, मर्द भी शामिल हैं। तो लोग इतने खुश हैं कि पहली दफ़ा किसी ने बॉडी लैंग्वेज के जरिए से हमें कुरान के अल्फाज को समझाया और सिखाया है। कोर्स में हिस्सा लेने वालों का कहना था कि उन्हें इसके जरिए कुरान पाक को बेहतर समझने में मदद मिली है। जिस तरह के उस्ताद साहब कह रहे सन, वाकई तकरीबन 50% ਤੁਹਾਡਾ नॉलेज ਜਿਹੜਾ ਨਾ कुरान ਦੇ मुतालिक मुकम्मल हो जाता, क्योंकि इतने आसान तरीके नाल समझा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह इस कोर्स में मैं शुरू से शामिल हूँ। बड़ा आसान तरीका है कुरान को समझने का और अपनी नमाज़ों में खुशू पैदा करने का। जो आदमी ये कोर्स कर लेता है अल्हम्दुलिल्लाह उसकी नमाज़ों का जो है ना ज़ौक़ व शौक़ और बढ़ जाता है। माशाल्लाह यहाँ पे काफ़ी औरतें आ रही हैं, जैसा कि शाम को ये कोर्स हो रहा है और वीकेंड पे भी हुआ है, सैटरडे और संडे को। तो काफ़ी मुश्किल था ख़वातीन के लिए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अच्छी अटेंडेंस है और बड़े जोश व खरोश से, बड़े शौक़ से आ रही हैं यहाँ पर। I am so lucky to attend this course. I think it's wonderful. If Sheikh can do next course, I will be very happy. I really enjoyed this course because it teaches you so many things to understand the Quran. Because memorizing the Quran doesn't mean that you can't understand it, because you have to know what Allah subhanahu wa ta'ala is trying to tell you to. This is a wonderful technique where within sort of 7 days we managed to sort of understand most of the Quran, starting off with the prayers, starting off with the sort of the gist of the Quran. I go to school, so when I come back, I come here till 9:30, and on the weekends, it was on the weekends as well for longer, and on school days it's in the evening, and it's really good because you learn Arabic. I think we learned a lot and it's quite interactive, and we want their second level course and third and fourth level course as well, because it's a very good way to learn with our youth as well, because we brought our children here, so they enjoyed as well. یہ کورس الحمدللہ بہت ہی اچھا رہا ہے اور مجھے عربک سیکھنے کا شوق تھا، لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس کے یہ زبان یعنی کہ جو قرآنک لینگویج ہے، مجھے یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ صرف ہم وہ سیکھیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر انہوں نے جو سوراز کے ساتھ اس کو لنک کیا ہے اور جو اس کے اندر جو فلاسفی انہوں نے بتائی ہے اور جتنی امپرومنٹ اس لحاظ سے ہمیں ایک نالج ملا ہے،
تو میں کہتی ہوں کہ یہ بہت ہی زبردست ہے. قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا وہ عظیم تحفہ ہے جس پر عمل پیرا ہو کر ہی ہم دنیا و آخرت میں سرخرو ہو سکتے ہیں. UK اسلامی مشن کے تحت برطانیہ بھر میں قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھنے کے لیے اس طرح کے کورسز کا اجرا ایک خوش آئند اقدام ہے، اور توقع کرتے ہیں کہ اس طرح کے جو کورسز ہیں وہ برطانیہ کے اندر تواتر سے ہوتے رہیں گے تاکہ ہماری جو نسل ہے وہ قرآن پاک کو باقاعدگی سے سیکھ سکے. اعتزاز عاصم، 92 نیوز، مانچسٹر. ختم النبوت سینٹر لندن کے زیر اہتمام برمنگھم میں ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر سے جید علماء کرام نے شرکت کی. مفتی محمد تقی عثمانی نے بطور مہمان خصوصی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جب باعث تخلیق کائنات تاجدار عرب و عجم امام الانبیاء خاتم النبیین کی بعثت ہوئی تو نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا. اس کا مزید احوال برمنگھم سے عابد کاظمی کی اس رپورٹ. برطانیہ میں روز اول سے علماء اکرام نے دین کے اصل پہلو کو عوام الناس تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا. یورپ اور برطانیہ میں بعض افراد عقیدہ ختم نبوت کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے میں مصروف ہیں، جس کے سدباب کے لیے ضروری ہے کہ ختم نبوت کے عقیدہ کو مسلم امہ پر واضح کیا جائے. اسی سلسلے میں برمنگھم سینٹر مسجد میں عقیدہ ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. علماء اکرام نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ رب ذوالجلال کی مشیت کے تحت حق و باطل کا ٹکراؤ روز اول سے جاری ہے اور تا ابد جاری رہے گا، جس میں حق غالب آئے گا. عقیدہ ختم نبوت نصوص قطعیہ سے ثابت ہے، اس سے انکار کی کوئی گنجائش نہیں. اس موقع پر مولانا مفتی محمد تقی عثمانی، طاہا قریشی، مولانا محمد اسلم زاہد اور مولانا رضا الحق نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آج کی کانفرنس کے ذریعے تمام مسلم امہ پر واضح کر دیا گیا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی ہیں. ان کے بعد نبوت کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا. یہ اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے اور اس عقیدے کو اپنی نوجوان نسلوں تک پہنچانے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تمام بڑے وہ اپنی آئندہ نسلوں تک اس عقیدے کو پہنچائیں اور اس عقیدے کی حقیقت واضح کریں، اور ساتھ میں وہ محبت اور پیار سے دوسرے لوگوں کو بھی اس بات پر کی دعوت دیں کہ وہ اس عظیم عقیدے پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ عالم اسلام کا ایک بہت ہی بڑا اجتماع تھا جس میں تمام مکاتب فکر کے مشائخ اور علماء کرام نے بھرپور طریقے سے شرکت کی اور اس چیز کا اعادہ کیا کہ عقیدہ ختم نبوت کا تحفظ امت مسلمہ کی اجتماعی ذمہ داری ہے اور اس میں کسی قسم کا کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں رکھا جائے گا. عثمانی صاحب کا بہت جامع خطاب ہوا، یہ کہ امت مسلمہ جو ہے ختم نبوت پہ جو عقیدہ رکھتی ہے اس کی اہمیت کیا ہے، اور ہم مسلمان بحیثیت مسلمان کسی پہ زیادتی نہیں کر رہے ہیں، بلکہ یہ ہمارا حق ہے کہ دنیا کو ہم بتائیں کہ جو آدمی ختم نبوت کا انکار کرتا ہے وہ مسلمان نہیں ہے، کیونکہ وہ ہمارے مذہب پہ غاصب اور قابض ہیں. آج کی ختم نبوت کانفرنس میں جو سب سے خوش آئند پہلو تھا وہ سارے مسلمان حلقوں کا یکجا ہو کے بیٹھنا تھا اور آپس میں مل بیٹھ کے یہ طے کرنا کہ ہم نے مسلمانوں کی اتحاد کو قائم رکھتے ہوئے ختم نبوت پہ قائم کر کے ان لوگوں کو جو باغی ہیں اس حکومت اور ویسٹ کو یہ یقین دلانا ہے کہ وہ بغاوت کر رہے ہیں اور وہ گڑبڑ کر رہے ہیں، اس لیے ان کو مسلمان نہ سمجھا جائے. اور یہ جو جوڑ ہے نا، یہ سب سے بڑی خوبی آج کی کانفرنس. علماء اکرام کا مزید کہنا تھا کہ قیامت تک ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق زندگی گزارنا ہوگی اور یہی بات نوجوان نسل تک بھی پہنچانا ہوگی. مانچسٹر میں مسلم لیگ کاف کے آفس میں 92 نیوز سے بات کرتے ہوئے سجادہ نشین حضرت سلطان باہو صاحبزادہ سلطان فیاض الحسن نے کہا کہ ناموس رسالت پٹیشن پر 1 لاکھ سے زائد لوگوں نے چند گھنٹوں میں دستخط کر کے اس بات کا ثبوت دیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر کوئی بھی بات برداشت نہیں کر سکتے. انہوں نے کلبھوشن کی انڈین اپیل کی عالمی عدالت انصاف سے ریجیکٹ ہونے پر اظہار خیال بھی کیا. اس موقع پر مسلم لیگ کاف کے سینئر نائب صدر سید رضوان ہاشمی اور مسلم لیگ کاف ویمن ونگ کی صدر اظہرا قاضی نے بھی گفتگو کی. انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں.
ہم اللہ تعالیٰ کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ اس کے پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کو دنیا سے منوانے کے لیے خاص کر جو برطانوی پارلیمنٹ کی طرف سے وہ پیٹیشن ایکسیپٹ کی گئی کہ ابیوز جو کی جاتی ہے ناموس رسالت کے حوالے سے اس پر کنٹرول ہونا چاہیے. تو دس واز اے بگ چیلنج فار اس. لیکن دو باتیں ہوئیں. ایک تو پوری قوم اس پر اکٹھی ہو گئی, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسٹل دیر آر سم پوائنٹس ویئر ایوری ون کین یونائٹ. ہمارا یہ خواب تھا, ڈریم تھا, تمام مسالک, تمام کمیونٹیز, تمام پولیٹیکل جو لوگ ہیں سب لوگ ایک پیج پر جمع ہوئے, اور میرے لیے اور میری ٹیم کے لیے بہت بڑا آنر تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری کوششوں کو قبول فرمایا. اور اب لوگوں کو بڑی ہوپس ہیں کہ کیوں نہیں ہم مستقل بنیادوں پر اتحاد امت کی بات کرتے ہیں. تو بڑا بوسٹ ملا ہے, بڑا لوگوں کے اندر جذبہ پیدا ہوا ہے, اور خاص کر سیاسی پارٹیوں میں سے سب نے پارٹیسپیشن کی, لیکن خاص کر آپ حضرات نے پاکستان مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے آن ایئر آ کر اپنی محبت کا اظہار کیا. اب بہت بڑا یہ بھی ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعزاز ہمیں ملا ہے کہ عالمی عدالت انصاف میں ہماری کچھ خامیوں کی نشاندہی کرنے کے باوجود لیکن جو ہمیں کامیابی حاصل ہوئی ہے, عزت حاصل ہوئی ہے, اور انڈیا جو سوچ رہا تھا اس کو جو شرمندگی ہوئی ہے, تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کرتے ہیں کہ کلبھوشن کے مسئلے پر پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے فتح و نصرت عطا فرمائی ہے. اور یہ ہمارے لیے ایک نیک شگون بھی ہے, حکومت کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی یہ ایک نیک شگون ہے. یہ بلا شبہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب اور ان کی ٹیم کرپشن کے حوالے سے جیسے انہوں نے وعدے کیے تھے بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ کرپشن کے معاملات پر بلا شبہ کوئی تفریق نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہے, چاہے وہ ہماری کوئی پارٹی سے کوئی آتا ہے. اگر کرپشن میں نام ہے تو اس کا بلا تفریق اس کا احتساب ہونا چاہیے. احتساب سب سے پہلے ہے, اور ہماری پارٹی کا بھی یہی منشور ہے, ہمارے قائدین کا بھی یہی منشور ہے. اور آج اسپیشلی ہم پاکستان مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے پیر صاحب آئے تھے, اور ان کو ہم خراج تحسین پیش کرنا چاہتے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے ختم نبوت کے لیے جو مہم شروع کی, جو پٹیشن دائر کی, اس میں کامیابی پہ ہم سب ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں, تہہ دل سے ان کے مشکور ہیں. سب سے پہلے تو پیر صاحب کو مبارکباد دیتے ہیں, انہوں نے اتنا نیکی کو اتنا بڑا کام کیا. اور ہماری ساری پی ایم ایل کیو کہ میں ایز اے پریزیڈنٹ کہتی ہوں کہ سب ہم پیر صاحب کے ساتھ ہیں, اور یہ بہت اچھا کام ہے. ہمارے پیارے رسول کے لیے تو ہماری جانیں قربان ہیں, تو انشاءاللہ ہم ان کا ساتھ دیں گے. اور جتنی بھی یہاں یو کے کی جتنی بھی لیڈیز ونگ ہے, یہ جو بھی ہم سب ان کا ساتھ دیں گے. فرانس کے دارالحکومت پیرس میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کے 2 روزہ سالانہ یورپین ورکشاپ منعقد ہوئی, جس میں حاضرین نے ادارے کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے خدمت خلق کا مشن جاری رکھنے کا عزم دہرایا. تنویر نقوی کی رپورٹ. فرانسیسی دارالحکومت پیرس میں منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کی 2 روزہ یورپین ورکشاپ منعقد ہوئی. سالانہ کانفرنس میں فرانس, ڈنمارک, سویڈن, آسٹریا, ناروے, جرمنی, ہالینڈ, اٹلی, انگلینڈ, اسپین اور یونان سے منہاج ویلفیئر کے ملکی صدور, جنرل سیکریٹریز, ایڈمنسٹریٹرز, اکاؤنٹنٹس, فنانس ڈائریکٹرز اور دیگر اعلیٰ عہدیداران شریک ہوئے. پہلے سیشن میں تمام ممالک میں قائم شاخوں نے گزشتہ سال کے اہداف اور رمضان کمپین میں اپنی کارکردگی رپورٹ پیش کی اور اعلیٰ قیادت کو درپیش چیلنجز سے آگاہ کیا. منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن یورپ اور فرانس کے صدر راجہ بابر حسین نے یورپین ممالک کی مجموعی کارکردگی پیش کی. مینیجنگ ڈائریکٹر منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن فیصل مشہدی نے ان نتائج پر اطمینان کا اظہار کیا. انہوں نے تمام عہدیداروں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا کہ جذبہ خدمت اور دکھی انسانیت کا درد منہاج القرآن کی پہچان ہے. دوسرے سیشن میں 2019 سے 2020 کے اہداف کا تعین کیا گیا اور عید کمپین پر بھی تفصیلی بریفنگ دی گئی. آخری سیشن میں علامہ ڈاکٹر طاہر القادری نے ٹیلی فونک خطاب کے ذریعے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن یورپ فرانس کو ورکشاپ کے کامیاب انعقاد پر مبارکباد دی اور فلاحی کاموں سے متعلق اہم ہدایات دیں. ورکشاپ کے اختتام پر پاکستان کی ترقی اور استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی.
जद्दा में कौमी यकजहती फोरम के ज़ेर एहतमाम मारूफ मुबल्लिग इस्लाम मौलाना इलियास घुम्मन के एजाज़ में तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में कम्युनिटी अरकान और सियासी जमातों के ज़िम्मेदारान ने शिरकत की है। जद्दा से रिपोर्ट कर रही हैं रियाज चौधरी। तकरीब से खिताब करते हुए मौलाना इलियास घुम्मन का कहना था कि रोड टू मक्का प्रोजेक्ट और हाजियों की बेहतरीन खिदमत पर हम खादिमुल हरिमैन शरीफैन शाह सुलेमान बिन अब्दुल अजीज और मोहम्मद बिन सुलेमान का दिली शुक्रिया अदा करते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि इस वक्त उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद वक्त की जरूरत है। जिस तरह पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ ज्यादतियाँ हो रही हैं, उसका एक ही हल उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद है। ताज़ा शऊर मिलता है, नसीब कैसा भी हो वसीला मोहम्मद का देके खुदा से जो भी मांगे ज़रूर मिलता है। ख़वातीन, हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ और बच्चे तो उस वक्त कितने मसाइल पैदा होते हैं सिर्फ़ इस रोड टू मक्का की वजह से। जो हमारा यहाँ से इस्लामाबाद गया है और वहाँ सारे हमारे मामला ठीक होते हैं और अपना सामान लेकर एयरपोर्ट से निकल जाएँ। ये कितनी बड़ी सहूलत है, ये वही जानता है जो वहाँ से आता है, और हुज्जाज की खिदमत करना बहुत बड़ी बात है। तकरीब से चौधरी शहबाज, सरदार सज्जाद शाहीन, पाक मीडिया के चेयरमैन रियाज घुम्मन, मलक महियुद्दीन और दीगर ने भी खिताब किया और तकरीब के एहतताम पर रियाज घुम्मन ने तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारत खाने के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया के तलबा और तालिबात ने मैट्रिक के इम्तिहान में नुमाया पोजीशन हासिल करके दयार गैर में मुल्क का नाम रोशन कर दिया। रियाज से रिपोर्ट कर रहे हैं उमैर अली। दारुल हुकूमत रियाज में सफारत खाना पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल नासरिया के तुलबा व तालिबात ने मैट्रिक के सालाना इम्तिहानात में नुमाया पोजीशन हासिल की, जिनमें रियान मलिक ने 1054 नंबर लेकर पहली, हानिया असकार ने 1048 नंबर लेकर दूसरी और अब्दुल मतीन ने 1046 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल की। मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए स्कूल के प्रिंसिपल एयर कमोडोर रिटायर्ड नईम अख्तर ने बताया कि फेडरल बोर्ड इस्लामाबाद के तहत होने वाले मैट्रिक के इम्तिहानात में 329 तुलबा व तालिबात ने हिस्सा लिया, जिनमें से 67 बच्चों ने A+ ग्रेड हासिल किया। इस दफ़ा हमारे स्कूल से 329 बच्चे अपीयर हुए थे मैट्रिक के एग्ज़ाम में, दैट इज़ SSC 2, और उसमें 67 बच्चों ने A1 ग्रेड हासिल किया है और 42 बच्चे जो हैं वो 900 से ऊपर रहे हैं और 14 बच्चे माशाल्लाह उन्होंने 1000 की फिगर क्रॉस की है, जो कि एक रिकॉर्ड है। मैट्रिक के इम्तिहानात में पोजीशन हासिल करने वाले तुलबा व तालिबात का कहना था कि उनकी कामयाबी में उसातिज़ा और वालिदैन की मेहनत शामिल थी। वो इसी तरह तालीमी मैदान में तसलसल कायम रखेंगे और पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। आखिर अगर हम देखें तो सारे स्कूल की कारकर्दगी और वालिदैन की कारकर्दगी है। जैसे वालिदैन के पास जन्नत है हमारी, उन्होंने आज हमें उसकी थोड़ी बहुत झलकी दिखा दी हमें इज़्ज़त दे के, और उस उसातिज़ा अनबिया की मीरास हैं, उन्होंने भी हमें आज हमें इल्म दे के हमारा अपना फरीज़ा पूरा कर दिया। टीचर्स बहुत कोऑपरेटिव हैं, स्टूडेंट खुद भी अगर मेहनत करना चाहते हैं कंपटीशन पर आते हैं, बहुत स्टेज पर आगे बढ़ते हैं, जो कि छुपे हुए होते हैं जिनको कोई यानी पूछने वाला नहीं होता, वो भी आगे आ रहे होते हैं। ये बहुत अच्छी बात है, इससे जो है ना काफ़ी आपको थोड़ी इंस्पिरेशन मिलती है कि आप और आगे बढ़ रहे हैं, आपको और आगे बढ़ना चाहिए, कितनी मेहनत और करनी चाहिए ताकि इनसे और कम्पीट कर सकें। मेरे पेरेंट्स का इसमें बहुत ज़्यादा किरदार है सर, मैंने दिन रात मेहनत की है और मेरे उस्ताद ने सर मेरे सारे कंसेप्ट दूर किए हैं, यानी जो सर समझ आए हैं मुझे समझ आते हैं, और सर मेरे प्रिंसिपल ने भी सर बहुत इसमें एफ़र्ट्स किए हैं। सर अगर मेरी वालदा, मेरे वालिद साहब और अगर मेरे टीचर्स ना करते तो मुझे उम्मीद है मैं आज यहाँ तक ना पहुँच सकता। मैं काफ़ी खुश महसूस कर रही हूँ, मुझे लग नहीं रहा था कि मेरे इतने नंबर आएंगे, लेकिन आ गए हैं। और इसमें असातिज़ा का बहुत हाथ है, सब ने बहुत मेहनत की और कोई भी कन्फ्यूजन वगैरह हो तो वो फ़ौरन दूर कर देते हैं, और स्कूल का हर चीज़ में ही बहुत हाथ होता है, लेकिन इसमें भी बहुत ज़्यादा है, पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा है, और मैं होप करती हूँ कि मैं इंशाल्लाह आगे भी ऐसे ही नंबर लूँगी। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने ये बच्चे को इतना मतलब कि काबिल किया कि उसने टॉप किया स्कूल से। और दूसरी अहम इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ के मतलब पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल के टीचर्स और प्रिंसिपल ऐसे हैं, कोऑर्डिनेटर हैं कि आपको मतलब कि हर चीज़ में गाइड करते हैं, जिनकी बदौलत ये बेसिकली असल तो मतलब कि रियल तो वही
टीचर्स हैं जिन्होंने मतलब कि बच्चे को ग्रो अप किया, मतलब असल रियल वही है इन चीज़ों के जिसकी वजह से ग्रो अप हुए हैं, और हम इनके ज़्यादा शुक्र अदा करते हैं कि जिन्होंने प्रमोट किया हमारे बच्चों को लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से, इन्होंने पॉलिश किया है और सही ग्रूमिंग की है इनकी स्कूल। बच्चों के वालिदैन की जानिब से भी स्कूल की कारकर्दगी को सराहा गया। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब में पाकिस्तानी स्कूल्स की कारकर्दगी बेहतरीन है। न्यूज़ बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।